നമ്മളെ ഉദാഹരികൾ ताली बिना हम साफ़ ताली
خالد محمود سیدی صاحب، حاجی جابر اسلم صاحب، چودھری شجاعت حسین صاحب، قاری محمد احمد صاحب، نقشبندی قاری اکبر صاحب شمسی، حضرت علامہ مولانا قاری اظہر اقبال صاحب نقشبندی عرائی قانونی سے ماشاء اللہ بلائے ہیں۔ ہم سب کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ بازار سے مدینہ قانونی سے دوست احباب تشریف لا رہے ہیں۔ اسلام صاحب سے بہت بڑا جلوس جس میں حاجی محمد اظہر مقبول صاحب، جناب ڈاکٹر رویندر زمان قاضی صاحب، محمد ساجد محمود صاحب، علامہ گلنواز سیدی صاحب اور اسی طرح قاری محمد اسماعیل اویسی صاحب جن کا پہلے بھی نام بدلتا ہے، اور علامہ عبدالعزیز صاحب نقشبندی، جناب طیب حسین صاحب سرمدادری، مفتی محمد عثمان صاحب، دیگر اور یہاں مسلم قانونی سے خلیفہ پیر محمد عمران قادری صاحب، جلوس کی قیادت کرتے ہوئے یہاں تشریف لائے ہیں۔ پھر بھی مناور سے محترم جناب علامہ قاری قادر بخش اویسی صاحب، جلوس کی قیادت کرتے ہوئے تشریف لائے حضرت علامہ مولانا مفتی تصدق حسین اویسی صاحب، حضرت علامہ مولانا قاری ظہیر اللہ شہیدی صاحب تشریف لائے ہیں۔ خوش آمدید حضرت علامہ مولانا قاری محمد بدرالدین سیدی صاحب، مفتی محمد سید شفیع صاحب اور حاجی افضل محمود صاحب کی قیادت میں ایک بہت بڑا جلوس میدان میں پہنچ چکا ہے، اور اس کے ساتھ رانا محمد صدیق صاحب کے صاحبزادے کامران صاحب اور دوسرے دوست تشریف لائے اور تمام دوست تشریف لائے۔ میں آپ کو دل کی گہرائی سے خوش آمدید کرتا ہوں، اور ذرا آپ پریشان ہو گئے ہیں، ذرا نعرہ لگائیے، نعرہ صاحب رانا، حمزہ صاحب رانا، رحمان وقاف، میں آپ کے تمام دوست